In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी एवरीडे चीकी इंग्लिश की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे ड्रॉप नंबर 64. Before I start this video lesson, I'd like to say one thing. जब कोई इंसान गलत काम का इरादा करता है तो वो दाएं बाएं आगे पीछे सब देखता है, बस अपने अंदर और ऊपर नहीं देखता. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के जुमले हैं, जैसा कि वो पूरे का पूरा ढोंगी है, या वो पूरे का पूरा घमंडी है, या वो सर से पैर तक चिढ़ा हुआ है, या वो पूरे का पूरा बदमाश है, या वो पूरी की पूरी ड्रामेबाज है, या तुम पूरे के पूरे लाडले हो. दरअसल ये जुमले कुछ इस तरह से हैं जिनको हम इंतहाई के मानों में इस्तेमाल करते हैं, जैसे वो इंतहाई शरीफ आदमी है, या वो सर से पाँव तक शरीफ आदमी है, या वो मुकम्मल तौर पर, या वो सरासर तौर पर. तो ये सरासर तौर पर, मुकम्मल तौर पर, पूरे का पूरा, सर से पाँव तक या मुकम्मल अंदर तक, इन तमाम की इंग्लिश इस वीडियो लेसन हम सीखेंगे और उसकी प्रैक्टिस भी करेंगे. अच्छा, सबसे पहले जो एग्जांपल है कि वो पूरे का पूरा ढोंगी है. ही इज़ फेक थ्रू एंड थ्रू. तो ही इज़ फेक मीन वो ढोंगी है, यानी फेक कहते हैं नकली को. ढोंग वो बंदा ढोंगी होता है जो बंदा होता वो नहीं है लेकिन कुछ और अपने आप को जाहिर कर रहा होता है, तो उसको हम फेक बोलते हैं. ही इज़ फेक थ्रू एंड थ्रू. अच्छा, यहाँ अगर आप टेंस चेंज करना चाहते हैं तो इसकी जगह वाज लगाते हैं कि वो पूरे का पूरा ढोंगी था. ही वॉज फेक थ्रू एंड थ्रू. या वो पूरे का पूरा ढोंगी होगा, ही विल बी फेक थ्रू एंड थ्रू, यानी ढोंग रचाता है ना नकली बन के पेश. तो यहाँ पर हम ये बात मैं अक्सर लेसन में क्लियर करता हूँ कि जब भी जितनी भी इंग्लिश हम लिखते हैं या बोलते हैं उसमें हमने सबसे पहले सब्जेक्ट देना होता है, उसके बाद वर्ब इस्तेमाल करते हैं, वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट या एक्सटेंशन या कॉम्प्लीमेंट एडवर्ब जो भी इस्तेमाल करना है वो वर्ब के बाद इस्तेमाल करना होता है. तो यहाँ पर हमने ही सब्जेक्ट है, उसके बाद हमने इज इस्तेमाल किया हुआ है प्रेजेंट के लिए, लेकिन पास्ट के लिए हम वाज इस्तेमाल करेंगे और फ्यूचर के लिए विल बी. उसके बाद आप नाउन इस्तेमाल करें या एडजेक्टिव लगाएं. दिस इज योर रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है कि आपकी क्या रिक्वायरमेंट है. उसके बाद थ्रू एंड थ्रू का मतलब पूरे का पूरा, यानी सरासर थ्रू एंड थ्रू. तो ही इज फेक थ्रू एंड थ्रू, या वो पूरे के पूरा बदमाश है. ही इज रॉग थ्रू एंड थ्रू. ही इज रॉग थ्रू एंड थ्रू, या वो पूरे का पूरा बदमाश था. ही वॉज रॉग थ्रू एंड थ्रू. या फ्यूचर में है तो वो पूरे का पूरा बदमाश होगा. ही विल बी अ रॉग थ्रू एंड, ही विल बी रॉग थ्रू एंड थ्रू. अच्छा, अगर चाहें तो आप इनको नेगेटिव भी बना सकते हैं, क्वेश्चन भी बना सकते हैं, चूंकि लिमिटेड से टाइम में हमने काम करना होता है. और मैं ये समझता हूँ कि शॉर्ट टाइम के अंदर, अगर टाइम ज़्यादा हो तो फिर बहुत कुछ हम कह सकते हैं, बता भी सकते हैं, लेकिन लिमिटेड टाइम के अंदर बेसिक इन्फॉर्मेशन देना मकसद होता है कि चलें बुनियादी इन्फॉर्मेशन मिल जाए, कुछ वोकैबुलरी के वर्ड्स मिल जाएंगे, कुछ स्ट्रक्चर की प्रैक्टिस हो जाएगी, लिसनिंग मिल जाएगी. तो इस तरह के वीडियो लेसन सुनने के और बहुत से फ़ायदे होते हैं. मैं ये समझता हूँ जितना 8-10 मिनट के अंदर ये लेसन मुमकिन होता है वो हम डिलीवर करते हैं. अच्छा, इसीलिए वो सर से पैर तक चिढ़ा हुआ है. चिढ़ा हुआ ना तो नाराज हुआ है, गुस्सा हुआ है. तो ही इज़ एनॉयड थ्रू एंड थ्रू. ही इज़ एनॉयड थ्रू एंड थ्रू, या वो सर से पैर तक चिढ़ा हुआ था. ही वॉज एनॉयड थ्रू एंड थ्रू, या वो सर से पैर तक चिढ़ा हुआ होगा. ही विल बी एनॉयड थ्रू एंड थ्रू. तो एनॉयड का मतलब चिढ़ा हुआ ना, नाराज होना, गुस्से में होना, लाइक दिस. वो पूरे का पूरा घमंडी है. घमंडी कहते हैं जो बंदा मगरूर होता है या बहुत फजूल शेखियाँ बगैरता रहता है बंदा, जो उसको हम घमंडी बोलते हैं. तो ही इज़ बोस्टफुल थ्रू एंड थ्रू. ही इज़ बोस्टफुल थ्रू एंड थ्रू, या वो पूरे का पूरा घमंडी था. ही वॉज बोस्टफुल थ्रू एंड थ्रू, या वो पूरे का पूरा घमंडी होगा. ही विल बी बोस्टफुल थ्रू एंड थ्रू. अच्छा, अगर इसको नेगेटिव करते हैं तो ही इज़न्ट बोस्टफुल थ्रू एंड थ्रू. ही इज़ नॉट, या ही वॉज नॉट बोस्टफुल थ्रू एंड थ्रू, या ही विल नॉट बी बोस्टफुल थ्रू एंड थ्रू. या इसी तरह क्वेश्चन बनाना है, इज ही बोस्टफुल थ्रू एंड थ्रू, क्या वो पूरे का पूरा घमंडी है. या वाज ही बोस्टफुल थ्रू एंड थ्रू, क्या वो पूरे का पूरा घमंडी था, या क्या वो पूरे का पूरा घमंडी होगा. विल ही बी बोस्टफुल थ्रू एंड थ्रू. अच्छा, वो पूरे का पूरा मुखलस है, यानी वो सरासर मुखलस है या वो इंतहाई मुखलस है. तो ही इज सिंसियर थ्रू एंड थ्रू. ही इज सिंसियर थ्रू एंड थ्रू. तुम पूरे के पूरे लाडले हो. यू आर स्पॉइल्ड थ्रू एंड थ्रू. अच्छा, लाडले के लिए हम एक पैम्पर का लफ्ज़ यूज़ करते हैं, पैम्पर्ड. जैसे यू आर पैम्पर्ड थ्रू एंड थ्रू, या यू आर स्पॉइल्ड थ्रू एंड थ्रू. चूँकि जो लाडला होता है वो स्पॉइल्ड होता है, इसलिए कि लाड उठा उठा के उसकी मामला ख़राब कर दिए गए होते हैं, तो इसलिए हमने उसके लिए स्पॉइल्ड का लफ्ज़ यूज़ किया. लेकिन अगर पैम्पर्ड का लफ्ज़ यूज़ करते हैं तो वो भी ठीक है, पैम्पर्ड.
تو یو آر اسپائلڈ تھرو اینڈ تھرو، یا تم پورے کے پورے لاڈلے تھے. یو ور اسپائلڈ تھرو اینڈ تھرو، یو کے ساتھ ور لگاتے ہیں. اسی طرح سے یو ول بی اسپائلڈ تھرو اینڈ تھرو، تم پورے کے پورے لاڈلے ہو گئے. اس وجہ سے ایسا ہوا نا. تو یہ فیوچر میں پریزنٹ پاسٹ کسی ٹینس کے اندر بھی جملہ بول سکتے ہیں. جیسا کہ میں نے شروع از آر ایم کے بعد ناٹ لگائیں نیگیٹو بن جاتا ہے، واز ور کے بعد ناٹ لگائیں، یا ول ناٹ بی سے پہلے اور ول کے ناٹ درمیان میں ناٹ لگاتے ہیں. اسی طرح اگر از آر ایم کو ہم سبجیکٹ سے پہلے لگائیں یا واز ور کو یا ول کو تو کوشچن بھی بن جاتا ہے. وہ پوری کی پوری ڈرامے باز ہے. شی از ڈرامیٹک تھرو اینڈ تھرو، شی از ڈرامیٹک تھرو اینڈ تھرو، یا وہ پوری کی پوری ڈرامے باز تھی. شی واز ڈرامیٹک تھرو اینڈ تھرو، یا وہ پوری کی پوری ڈرامے باز ہوگی. شی ول بی ڈرامیٹک تھرو اینڈ تھرو. تم پورے کے پورے صاف دل ہو. یو آر پیور تھرو اینڈ تھرو. پیور کہتے ہیں جو صاف پاک نیک لوگ ہوتے ہیں، پیور. تو یو آر پیور تھرو اینڈ تھرو. اچھا میں پورے کا پورا تمہارا ہوں، یعنی میں پورے کا پورا تمہارا ہوں، یا میں پورا کا پورا تمہارا ہوں. جی میں یعنی مکمل طور پر تمہارا ہوں، یا میں سر سے پاؤں تک تمہارا ہوں. تو آئی ایم یورز تھرو اینڈ تھرو. آئی ایم یورز تھرو اینڈ تھرو، یا میں پورے کا پورا تمہارا تھا. آئی واز یورز تھرو اینڈ تھرو، یا میں پورے کا پورا تمہارا ہوں گا. آئی ول بی یورز تھرو اینڈ تھرو. وہ سر سے پیر تک ایماندار ہے. ہی از آنیسٹ تھرو اینڈ تھرو. ہی از آنیسٹ تھرو اینڈ تھرو، یا شی از آنیسٹ تھرو اینڈ تھرو. وہ پوری کی پوری ایماندار ہے، یا وہ سر سے پیر تک ایماندار ہے. وہ پوری کی پوری نفیس ہے. شی از ایلیگنٹ تھرو اینڈ تھرو، یا وہ پوری کی پوری نفیس تھی. شی واز ایلیگنٹ تھرو اینڈ تھرو. ایلیگنٹ کہتے ہیں نفیس کو، شاندار کو. تو شی از ایلیگنٹ تھرو اینڈ تھرو، یعنی وہ پوری کی پوری نفیس ہے، یا وہ پوری کی پوری نفیس ہوگی. شی ول بی ایلیگنٹ تھرو اینڈ تھرو. تم پورے کے پورے لاپرواہ ہو. اکثر ہم کسی کو کہتے ہیں لاپرواہ ہوتا ہے. یو آر کیئر لیس تھرو اینڈ تھرو. یو آر کیئر لیس تھرو اینڈ تھرو، یعنی تم پورے کے پورے لاپرواہ ہو نا. یا تم سر سے پاؤں تک لاپرواہ ہو، یا تم بالکل ہی لاپرواہ ہو. تو یو آر کیئر لیس تھرو اینڈ تھرو. یا تم پورے کے پورے لاپرواہ تھے. یو ور کیئر لیس تھرو اینڈ تھرو. یا تم پورے کے پورے لاپرواہ ہو گئے. یو ول بی کیئر لیس تھرو اینڈ تھرو. وہ پوری کی پوری باتونی ہے، یعنی بہت باتیں کرتی ہے. تو شی از ٹاکٹیو تھرو اینڈ تھرو. شی از ٹاکٹیو تھرو اینڈ تھرو. ٹاکٹیو کہتے ہیں باتونی کو، یا وہ پوری کی پوری باتونی تھی. شی واز ٹاکٹیو تھرو اینڈ تھرو، یا وہ پوری کی پوری باتونی ہوگی. شی ول بی ٹاکٹیو تھرو اینڈ تھرو. وہ پورے کا پورا حسد میں مبتلا ہے، یعنی وہ بہت زیادہ حسد میں مبتلا ہے. تو ہی از جیلس تھرو اینڈ تھرو. ہی از جیلس تھرو اینڈ تھرو، یا وہ پورے کا پورا حسد میں مبتلا تھا. ہی واز جیلس تھرو اینڈ تھرو، یا وہ پورے کا پورا حسد میں مبتلا ہوگا. ہی ول بی جیلس تھرو اینڈ تھرو. وہ پورے کے پورے خود غرض ہیں. دے آر سیلفش تھرو اینڈ تھرو. سیلفش کہتے ہیں خود غرض کو. وہ پورے کے پورے خود غرض ہیں. دے آر سیلفش تھرو اینڈ تھرو، یا وہ پورے کے پورے خود غرض تھے. دے ور سیلفش تھرو اینڈ تھرو، یا وہ پورے کے پورے خود غرض ہوں گے. دے ول بی سیلفش تھرو اینڈ تھرو. تم پورے کے پورے بے صبرے ہو، یا تم تو بالکل ہی بے صبرے ہو، یا تم سر سے اندر تک یعنی بے صبرے ہو. تو یو آر امپیشنٹ تھرو اینڈ تھرو. امپیشنٹ کہتے ہیں جو بے صبرا ہوتا ہے. امپیشنٹ بے صبر ہونا. اور یو آر امپیشنٹ تھرو اینڈ تھرو، یا پاسٹ میں یو ور امپیشنٹ تھرو اینڈ تھرو، اور فیوچر میں یو ول بی امپیشنٹ تھرو اینڈ تھرو. تم پورے کے پورے چالاک ہو. یو آر کلیور تھرو اینڈ تھرو. یو آر کلیور تھرو اینڈ تھرو. اچھا اسی طرح آپ چاہے ٹینس چینج کرنا ہے تو آپ نے ورب سے چینج کرنا ہے. اگر آپ نے کسی اور کہنا ہے کہ وہ پورے کا پورا چلاک ہے تو ہی از کلیور تھرو اینڈ تھرو، یا فیمیل ہے تو شی از کلیور تھرو اینڈ تھرو. تو یہ آپ چینجز یعنی آپ ڈیولپ دا ہیبٹ آف میکنگ چینجز. آپ کبھی ورب چینج کر لیا، کبھی آپ سبجیکٹ چینج کر لیں، تو اس طرح آپ نئے جملے خود سے بھی بنا سکتے ہیں. تم پورے کے پورے پکے ارادے والے ہو، یعنی آپ کا ارادہ پکا ہوتا ہے. تو یو آر ڈیٹرمنٹ تھرو اینڈ تھرو. ڈیٹرمنٹ ہوتا ہے جو جس کا بہت پختہ عزم ہوتا ہے، ڈیٹرمنٹ. تو یو آر ڈیٹرمنٹ تھرو اینڈ تھرو، یا وہ پورے کے پورے پکے ارادے کا بندہ ہے تو ہی از ڈیٹرمنٹ تھرو اینڈ تھرو. یا وہ پوری کی پوری پکے ارادے والی ہے. شی از ڈیٹرمنٹ تھرو اینڈ تھرو، یعنی آپ چاہیں تو سبجیکٹ چینج کر لیں، چاہے تو آپ ٹینس چینج کر لیں. سو یو مسٹ ہیو نوٹڈ ان آل دیز ایگزامپل ہم نے سبجیکٹ کے بعد ویسے بی یوز کیا ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ بی استعمال کریں. بی میں بی کے لیے تو پریزنٹ میں ہم نے از ایم آر لگانا ہوتا ہے، اور پاسٹ میں واز بار، فیوچر میں ول بی. لیکن اس کی جگہ کوئی اور بھی ورب آپ استعمال کر سکتے ہیں ضرورت کے مطابق. یعنی سبجیکٹ کے بعد ورب آئے گا، اس کے بعد ایڈجیکٹو یا ناؤن استعمال کریں گے. ایڈجیکٹو یا ناؤن کے بعد، ایڈجیکٹو جو ہے یہ ناؤن کے معنی میں اضافہ کرتا ہے، یعنی خوبی یا خامی کا نام ہوتا ہے، جبکہ ناؤن جو ہے نا نیمنگ ورڈ ہوتا ہے. تو اس کے بعد پھر ہم نے تھرو اینڈ تھرو استعمال کرنا ہے. پورے کا پورا سر سے پاؤں تک، یعنی مکمل طور پر یا انتہائی کے معنی میں. تو تھرو اینڈ تھرو یہ اینڈ میں استعمال کرتے ہیں. سو آئی ہوپ یو مسٹ ہیو انجوائڈ دا ویڈیو لیسن. آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ. وش یو بیسٹ آف لک. ٹیک کیئر. گڈ بائے فار ناؤ.